السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه. إن الدين عند الله الإسلام. میرے دینی بھائیو، بزرگوں، دوستو، جیسا کہ ہمارا ایمان اور یقین ہے، اسلام تمام ادیان میں بہتر ہے. ان دین عند اللہ الاسلام، اسلام تمام دینوں میں افضل اور بہتر ہے. اللہ کے نزدیک دین اسلام ہی معتبر ہے. ومن یبتغی غیر اسلام دینا، جو شخص دین اسلام کے علاوہ دوسرا دین اختیار کرتا ہے، فلن یقبل منہ، وہ قبول نہیں کیا جاتا. اس اعتبار سے ہماری شریعت، جو شریعت اسلامیہ کہلاتی ہے، اس پر عمل کرنا واجب ہے. آج کا سوال یہ ہے کہ پہلی جو شریعتیں تھیں، پہلی جو کتابیں نازل ہوئیں، توریت، انجیل، زبور، تو ان تمام کتابوں پر ایمان رکھنا یا بقیہ شریعتوں کو ماننا کہاں تک درست ہے؟ عقیدے کے اعتبار سے مسلمہ حقیقت ہے کہ جتنی بھی آسمانی کتابیں ہیں، ان تمام آسمانی کتابوں پر یقین رکھنا ضروری ہے، ایمان کا حصہ ہے، ایمان لانا پڑے گا. لیکن ان کے احکامات منسوخ ہو چکے ہیں. یعنی شریعت اسلامیہ سے پہلے جو شریعتیں تھیں، آج بھی کتابیں موجود ہیں، لیکن ان کتابوں کو پڑھ کر کے ہم عمل نہیں کر سکتے. پڑھیے، جانکاری لیجیے، نہیں، عمل کے اعتبار سے وہ شریعتیں منسوخ ہیں. اس سلسلے میں سوال ہے کہ پہلی شریعتوں کا کیا حکم ہے، اس کو مانا جائے گا یا نہیں مانا جائے گا؟ سوال ہے کہ نہیں؟ آپ پوچھ سکتے ہیں نا آپ لوگ. بھائی، وہ بھی تو اللہ رب العالمین طرف سے کتاب تھی، نازل شدہ کتاب، آسمانی کتاب ہے، آخر اس کا حکم کیا ہوگا؟ اور ہمیں توریت میں کوئی مسئلہ ملتا ہے تو اس کا عمل کیوں نہیں کریں گے؟ اس کے اسباب ہیں کہ لوگوں نے گڑبڑی کر دی، خلط مل کر دیا. تو اللہ تعالیٰ نے جب قرآن کو نازل کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو بقیہ کتابوں کو منسوخ کر دیا. یعنی قرآن کے نزول کے بعد تمام احکام جو شریعت کے پہلے تھے ختم. ایمان رکھنا ضروری ہے. تو آج کے درس کے اندر یہی مسئلہ ہے کہ پہلی شریعتوں کے احکام، پہلی شریعتوں سے مراد وہ احکام ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے سابقہ امتوں پر ان کے نبیوں کے ذریعے سے بھیجا. ان احکام کی چار قسمیں. پہلی جو شریعتیں نازل ہوئی، آپ لوگوں نے یہ سنا ہوگا نا کہ پہلے شریعت توریت، انجیل، زبور، لیکن اس کی کتنی قسمیں؟ چار قسمیں ہیں. نمبر ایک، پہلی قسم میں وہ احکام شامل ہیں جن کا ذکر ہماری شریعت میں ہو اور پھر یہ بتلا دیا گیا ہو کہ ہم پر بھی یہ لازم ہے کہ ان احکامات پر عمل کریں. یعنی ایسے احکام پر عمل کرنا بالاتفاق لازم ہے جو ہمارے قرآن مجید کے اندر موجود ہے. مثلا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، تم پر روزے اسی طرح فرض کیے گئے جسے کہ تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے. پتہ چلا کہ یہ روزہ پہلی شریعتوں میں تھا اور وہ احکام آج ہمارے اوپر بھی باقی ہے. لہذا اس حکم پہلے قسم کے اندر جو شریعتیں آتی ہیں وہ ہمارے پر لاگو کر دیا گیا، لہٰذا ماننا ضروری ہے. دوسری قسم ان احکام کی ہے، یعنی پہلی شریعتیں جو تھیں ان کی دوسری قسم ان احکام کی ہیں جنہیں ہماری شریعت میں تو بیان کیا گیا لیکن ساتھ ہی یہ بتلا دیا گیا کہ ان پر عمل کرنا ہمارے لیے جائز نہیں ہے. بات سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ پہلے پر تو ہماری شریعت میں بھی ہے، اس میں بھی تو عمل کرنا لازم ہو گیا. اور ابھی دوسری قسم یہ ہے کہ وہ احکامات پہلے شریعت میں تھی موجود اور آج بھی ہماری شریعت میں احکامات موجود ہیں، مسائل موجود ہیں، لیکن عمل کرنے کے اعتبار سے ہمیں روک دیا گیا کہ اس عمل کو شریعت اسلامیہ کے اندر دخل نہیں ہے. مثلا آپ کہیں گے کون سی بات ہوئی؟ پہلی شریعت کے اندر باتیں وہی ہیں اور ہمارے شریعت میں وہی باتیں ہیں، تو عمل کیوں نہیں ہوگا؟ آخر مثال اس کی ہے. تو اس میں دوسری قسم میں وہ احکامات ہیں جو پہلی شریعت سے منتقل ہوئی اور ہمیں بھی بتایا گیا اس شریعت اسلامیہ میں، لیکن اس پر عمل کرنا جائز نہیں ہے. مثلا سجدہ تعظیمی،
یعنی بڑے لوگوں کے سامنے کھڑے ہونے کے بعد سجدہ کرنا، بڑے بڑے بادشاہ ہوتے تھے نا، جھکتے تھے دربار میں سلام عرض کرتے جھک جاتے تھے نا، تو وہ دور آج ہمارے لیے جائز نہیں. اب کوئی بڑا سے بڑا بادشاہ کیوں نہ بیٹھا ہو، مفتی علامہ دقا کوئی بھی ہو، ہم سلام کریں گے سینہ تان کر کے سلام کریں گے، سامنے جائیں گے ڈھٹائی کے ساتھ، نہیں سجدہ تعظیم میں جھک کر کے رکوع کی حالت میں نہیں جا سکتے، حرام ہے. سجدہ جائز ہے صرف اللہ کے لیے، رکوع قوم جلسہ رکوع کرنا بھی جھکنا بھی ہے تو اللہ کے لیے، ورکعوا مع الراکعین، رکوع سجدہ قوم جلسہ اللہ کے لیے. تو اگر جھکنے کی جو بات آتی ہے اس دنیا میں یا ہماری شریعت میں، اللہ رب العالمین کے ذات کے نزدیک کسی دوسری شخصیت نہیں جہاں پہ ہم جھکیں. یا سجدہ کرنا ہمارے لیے غیروں کا حرام ہے، سجدہ صرف اللہ کے لیے، سجدہ بھی کریں رکوع بھی کریں اللہ کے لیے. یہ سجدہ تعظیمی کی مثال دی گئی ہے کہ بڑے بڑے بادشاہان اس وقت بڑے پہرے دور کے اندر شریعت کے اندر صرف سجدہ تعظیمی کیا کرتے تھے. تو آج ہمارے اندر سجدہ تعظیمی جائز نہیں ہے. نمبر دو، دوسری مثال، مال غنیمت حرام سمجھنا. غنیمت کے مال کو ہم حرام سمجھتے ہیں، پہلے بھی سمجھا جاتا تھا، احکامات مال غنیمت کے آج بھی ہیں اور پہلے بھی تھے، لیکن مال غنیمت کو ہم اپنے پر حرام کر لیں ہمارے لیے جائز نہیں، کیونکہ اس کو کھانا ہے. مال غنیمت کس کو کرتے ہیں؟ ارے کہیں لڑائی ہوئی، جہاد کیا اور بچتے ہوئے قبضہ کر لیا، اس کے جتنے بھی مال دولت ہمارے حق میں ہم نے لوٹ کے لے کے چلے آئے، جہاد کرنے کی بنیاد، فتح کرنے کی بنیاد، انہیں یہ ڈکیتی، اور وہ مال مال غنیمت ہے. یہاں تک اس کی بیویاں بھی لونڈی کی شکل میں ہم رکھ سکتے ہیں، جائز ہمارے لیے. تو مال غنیمت کو حرام سمجھنا ہے ہمارے شریعت میں، یہ جائز ہے، اس کو حرام ہم نہیں سمجھ سکتے. بالاتفاق ایسے احکام پر عمل کرنا ہمارے لیے جائز نہیں. تیسری قسم میں وہ احکام شامل ہیں ذکر جس کا ذکر نہ تو ہماری کتاب میں ہے اور نہ سنت میں ہے. احکام کی یہ قسم بالاتفاق ہمارے لیے شریعت نہیں، یعنی پہلے شریعت میں چیزیں تھیں، آج وہ احکامات و مسائل ہمارے شریعت میں ثابت نہیں ہیں، نہ تو قرآن سے نہ حدیث سے. جب قرآن حدیث ثابت نہیں ہے تو اس احکامات کو پہلے والے کو ہم منسوخ مانیں گے، چھوڑ دیں گے، ہم کو نہیں لینے کی ضرورت ہے. نمبر چار، چوتھی قسم ان احکام پر مشتمل ہے جن کا ذکر تو ہماری شریعت میں موجود ہے، لیکن یہ نہیں بتلایا گیا کہ ان پر عمل کرنا ہمارے لیے درست ہے یا نہیں. ہماری شریعت میں موجود ہے، حکم بیان کر دیا گیا، پہلی شریعتوں کی مثالیں دے دی گئی، لیکن کلیئر نہیں بتایا گیا کہ ان چیزوں پر ہمارے لیے عمل کرنا ضروری ہے یا نہیں ہے، تو اس کو ہم توقف کریں گے، ٹھہریں گے، چھوڑ دیں گے. مثلا قرآن مجید کے اندر ہے، وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ، ہم نے ان یہودیوں پر تورات میں یہ بات فرض کر دی تھی کہ جان کے بدلے جان، آنکھ کے بدلے آنکھ، ناک کے بدلے ناک، کان کے بدلے کان، دانت کے بدلے دانت، اور اسی طرح خاص زخموں کا بھی بدلہ ہے. حالانکہ بات یہ بھی ثابت کی جاتی ہے قصاص کے اندر کہ ہمیں کوئی ہاتھ توڑ دے تو ہم ہاتھ توڑ دیں، لیکن اس نیت الگ ہوتی ہے، فدیہ ہے، معافی تعافی ہے. یہ نہیں کہ بلا سوچے گئے ادا کہ آنکھ کے بدلے آنکھ پھوڑ دیا، توڑ دیا. ایسے احکامات کے متعلق فقہ نے اختلاف کیا ہے. بعض نے کہا یہ احکام ہمارے لیے بھی اسی طرح شرعی حیثیت رکھتے ہیں جیسے پہلے لوگوں کے لیے مشروع تھے، یعنی آنکھ کا بدلہ آنکھ پھوڑ دینا ہے. یہ فقہ نے، حدیث قرآن کے اندر کلیئر نہیں ہے کہ جا کر کے توڑ ہی دینا ہے، قرآن میں ہے کہ آنکھ کے بدلہ آنکھ، قصاص کے اندر ہے، حدیث کے اندر، قصاص کے اندر ثابت ہے، لیکن اس پر کوئی وضاحت سے نہیں بتایا گیا. تو فقہ نے استدلال کیا اس آیت کے روشنی میں، العین بالعین والنفس بالنفس، آنکھ کے بدلے آنکھ، کیونکہ نفس موجود ہے، قرآن کی آیت موجود ہے، اس سے استدلال کرتے ہوئے قصاص کا حکم ثابت کیا گیا آج ہمارے لیے بھی کہ کوئی آپ کا ایک ہاتھ توڑتا ہے تو ایک ہاتھ ابھی توڑیے اس کا، اور معاف کر دیتے ہیں تو ٹھیک ہے، فدیہ لے لیتے ہیں ٹھیک ہے، نہیں مانتے نہیں، مرڈر کیا تو قتل کا بدلہ قتل ہے، آج بھی اگر معاف کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، پیسہ لے دے کے چھوڑ دیتے ٹھیک ہے، لیکن نہیں ہم بزد ہیں، نہیں
ہمارے بیٹا کو مارا ہم بھی ماریں گے اس کو، اسلام نے اس کی اجازت دی ہے. نام قتل، القتل بالقتل، قتل کا بدلہ قتل ہے، آنکھ کا بدلہ آنکھ، کان کا بدلہ کان. تو یہ شریعت پہلے بھی تھی، آج بھی یہ شریعتیں ہمارے پاس ہیں. ہم استدلال کرتے ہوئے مسئلہ استعمال کرتے ہیں کہ دلیل قرآن سے حدیث سے ہے، تو اسے استدلال کرتے ہوئے ہم قصاص لے سکتے ہیں. کہا یہ پہلے بھی مشروع تھی، اب بعد میں خیال ہے کہ ہمارے حق میں مشروع نہیں ہے، کیونکہ پہلی شریعتیں ہماری شریعت طرح ابدی ہمیشہ کے لیے نہیں تھی. اور تیسری رائے کہ سابقہ شریعتوں کا ہر وہ حکم جو کتاب و سنت میں مذکور ہے، اس کے متعلق یہ لازم موجود ہے، وہ ہمارے لیے مشروع ہے. مثلا گزشتہ آیت قصاص کے متعلق جو احکامات بتائے گئے، یہ تمام احکامات متعدد احادیث سے ثابت ہے اور ہمارے لیے مشروع. میں نے کہا نا قصاص کا بدلہ باب القصاص کتاب الحدود حدیث کے اندر ہے. تو علماء کی کچھ رائے ہیں، ایک بار انہوں نے کہا کہ پہلے شریعت میں تھی باتیں، آج ہمارے لیے نہیں. بھلے نے کہا نہیں ہمارے لیے بھی ہے. تیسری رائے قائم ہے کہ نہیں، جس مسائل میں پہلی شریعتوں کے اندر جو مسائل تھے اور آج بھی ہماری شریعت ہے، اس میں دلیل قرآن سے مل جائے، صحیح حدیث سے مل جائے گی، تو اس پر ہم عمل کریں گے اور اس شریعت کو مانیں گے. قصاص کا مسئلہ قرآن کے اندر بھی ہے، حدیث کے اندر بھی ہے، تو بدلہ لینے کے سلسلے میں قصاص بدلہ لینے کو کہتے ہیں. لہذا اس وقت ہم بدلہ لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں، نص ثابت ہے، یعنی اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. تو پتہ چلا کہ جو پہلی شریعتیں ہیں ان شریعتوں کے تمام احکام ہمارے لائق عمل نہیں ہیں، لیکن ان میں سے بعض احکام ایسے ہیں جس کا ثبوت قرآن سے مل جائے، حدیث سے مل جائے، تو اس کے اندر ہماری شریعت کے اندر اس پر بھی عمل کرنا لازم ہے. سب لہذا یہ بات واضح ہو جاتی ہے، تمام مسائل کے اندر جو ہمارے پاس قرآن و سنت کے دلائل موجود ہو، آنکھ بند کر کے صحیح حدیث، آنکھ بند کر کے اس پر عمل کرنا چاہیے، کرنا چاہیے، خواہ وہ پہلی شریعت کا مسئلہ ہو اور یہ ہماری شریعت کا. اگر پہلی شریعت ہے جس کی مخالفت میں ہماری شریعت میں نص وارد ہو چکی ہے، تو اس کا چھوڑنا ہمارے لیے لازم ہے، اس پر عمل نہیں کر سکتے. تو یہ رہا پہلے احکام شریعت کے مسائل. اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کا تمام لوگوں کو ہمیں شریعت اسلامیہ کے پورے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین.